बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप ब्रदर उस्मानी? खैरियत से? आज हमारे साथ हैं अल हिजरा स्कूल ट्रस्ट के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर ब्रदर अब्दुल रहमान उस्मानी साहब। इनके साथ बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू रहेगी इंशाल्लाह, शायद 3 या 4 हिस्सों में होगी। तो आज ये इसका पहला हिस्सा है। सबसे पहले तो मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ कि आज शायद आप तीसरी बार आए हैं एकेडमी के अंदर, हमारी शामिल फारूकी एकेडमी में। चौथी बार आप आए हैं, तो आपकी एक बड़ी उनसियत रही है शामिल फारूकी एकेडमी के साथ। बल्कि एक बार तो वो भी आए थे आपके साथ, साकिब साहब भी आए थे। और मेरे बड़े एजाज़ की बात है कि आप इसको अक्सर आते रहते हैं। तो मैंने सोचा ये कि दफ़ा इस मुलाकात को ज़रिए हम आपका तारुफ अपने साथियों से क्यों ना करवा देंगे इंशाअल्लाह। तो आज की जो मुलाकात का मकसद है वो ये है कि थोड़ा आपके बारे में जानना, थोड़ा आपके काम के बारे में जानना, और ज़्यादा जानना है अल हिजरा स्कूल के बारे में, जो अब माशाल्लाह ज़ियारत से निकल के उसमें डेरा गाज़ी खान पहुँच गया है। तो क्यों ना हम आगाज़ करें आपके बचपन से। तो बताइए, आप शायद गिलगित बल्तिस्तान से ताल्लुक़ है आपका? जी बिल्कुल जी। मेरा ताल्लुक़ बल्तिस्तान से है जी। और हमारे गिलगित बल्तिस्तान में जो लद्दाख साइड और कारगिल की तरफ की जो बेल्ट है उसमें 2 वैलीज़ हैं। एक लद्दाख वैली है, दूसरी कारगिल वैली है, तीसरी आके यहाँ पे सियाचिन वैली है। तो जो मेरा इलाका है वो सियाचिन वैली और लद्दाख के दरमियान वाली जो बेल्ट है, कराक्रम रेंज के और हिमालयन रेंज के दरमियान की जो वैली है उसमें है। और गिलगित बल्तिस्तान का जब वैसे ये जो आपने लोकेशन बताई है, यहाँ से हिंदुस्तान और चाइना के बॉर्डर की क्या पोजीशन बनती है? यहाँ पर जो लद्दाख जी हमारे साथ लगता है और कश्मीर का जम्मू और लद्दाख ये दोनों कनेक्टेड एरिया। कितना फासला है वैसे? मेरा जो गांव है वो 5 किलोमीटर के फासले पर बॉर्डर से। जी। तो मतलब है जब जंग के आसार वगैरह होते हैं तो उसकी घनगरज आपके भी सुनाई देती है। ऐसे ही है। हमारे गांव में 1999 की जो कारगिल वार थी जी, हमारा गांव भी मुतासर हुआ जी। और मेरा जो अपना ख़ानदान है 1999 के वक्त वहाँ से हिजरत करके निकला। उस्मानी साहब, मेरा ख्याल है कारगिल वार में तो आपसे कभी अलग से तवील गुफ्तगू होगी, ये बहुत बड़ा मौजू है, मुझे बहुत दिलचस्पी है। लेकिन आज हम अपने इस मौजू से हट जाएंगे अगर मैं आपसे पूछूं कि कारगिल में हुआ क्या था। ऐसा ही है बिल्कुल। जी। तो उस वक्त के हम वहाँ से निकले, फिर दोबारा गांव में बस नहीं सके। सही, अच्छा। और फिर फैमिली वहाँ से बाहर निकली। तो खैर कारगिल वार की आप की बात दुरुस्त है, बात नहीं करते हैं वो तो बहुत, लेकिन बात करनी है, बहुत तफसीली बात करनी है आपसे इंशाल्लाह ज़रूर। अच्छा, एक चीज़ मैं आपसे पूछूंगा कि जैसे हम अगर बात करें राजस्थान की, तो राजस्थान के जो हमारे थर वगैरह का जो एरिया उससे मिलता है, तो वहाँ पे काफ़ी जो हिंदुस्तान की सकाफत है और हिंदुस्तान की जो चीज़ें हैं उसका वहाँ पे हमें झलक नज़र आती है। और ख़ुसूसन जब 71 की वार में वो इलाका हिंदुस्तान का हिस्सा बना, तो मैं जब गया था थर में, तो मैं मालूम है कि काफ़ी टेक्नोलॉजी उन्होंने इंडिया से ली थी। आपका इलाका कभी हिंदुस्तान के कब्ज़े में तो नहीं गया? वहाँ से कुछ हिस्सा गया है हिंदुस्तान की तरफ, 3 गाँव। और कितना अर्सा रहा वहाँ पे? 71 में जी। यानी जो इलाका हमारा अपना है ये तो पाकिस्तान के पास ही है, लेकिन पाकिस्तान के 3 गांव इंडिया ने उस वक्त कैप्चर किए थे। उसकी आबादी वहाँ पे? आबादी 3 गांव थे वो। मतलब वो हिंदुस्तान ही में रह गए या पाकिस्तान? हिंदुस्तान ही में रह गए। अच्छा अच्छा अच्छा। हाँ, उसमें कई खानदान डिवाइड हो गए। जी जी जी। बहुत सारी। और बाद में जब रिकैप्चर किया तो उसके बाद बस उन्हीं के पास है, इंडिया के पास। अच्छा, 71 की वार में 3 गांव वहाँ पर। हाँ, तो उसकी वजह से फैमिली डिवाइड हो गई। चलें खैर, इसमें तो निकल जाएंगे। ये बताइए कि आपके इलाके के अंदर तालीमी माहौल कैसा था? स्कूल की तालीम, कॉलेज की तालीम? हमारे वहाँ पर जो ज़रिया माश बहुत महदूद था जी। तो हमारे इलाके के लोगों के मेहनत मजदूरी के लिए गांव से बाहर निकलने का रुझान बहुत ज़्यादा था। अच्छा। और चूँकि मुसाफरत में रहते थे तो लोग ज़्यादा समझदार हमारे गांव के जो बड़े थे वो थे। उनके वैसे डेस्टिनेशन क्या होती थी, मंजिल क्या होती थी, निकलने का ख्वाब? हाँ, दुबई चलो या दिल कराची मुझ कमाइयाँ? उस वक्त जो है जब पार्टीशन से पहले का। अच्छा अच्छा अच्छा। पार्टीशन से पहले दिल्ली हुआ करता था। हमारे जो बड़े बुजुर्ग थे वो शिमला, मंसूरी, अच्छा देहरादून, वहाँ के किस्से सुनाया करते थे कि हम यहाँ रहे। तो उनमें से कई लोग ऐसे थे कि जो ठेकेदारी करते रहे। जब पार्टीशन हो गई तो वहाँ से आए तो बहुत माल असबाब के साथ वापस लौटे। सही।
پاکستان بنا تو ان لوگوں کو, ہمارے گاؤں میں اسکول نہیں تھا, صحیح. تو انہی میں سے ایک بزرگ تھے ٹھیکدار غلام محمد رحمۃ اللہ علیہ. وہ ان پڑھ تھے لیکن گاؤں کی تعلیم کے حوالے سے بہت فکر مند وہ رہا کرتے تھے. صحیح. اور 50s میں, کہیں ارلی 50s میں کہتے ہیں کہ ایک بار ایک پولیٹیکل ایجنٹ آیا تو انہوں نے ان سے گاؤں کی جو اسکول گوئنگ ایج کے جتنے بچے تھے ان سب کو لائن میں کھڑا کر کے, خود صاحب ثروت انسان تھے تو اچھے لباس میں وہ وہاں کھڑے ہوئے اور ان کے استقبال کیا. تو جو پولیٹیکل ایجنٹ تھا اس نے سوچا کہ یہ اپنے بود و باش اور اپنے دولت سے مجھے مرغوب کرنا چاہتا ہے, تو ان کے سلام کا جواب دیے بغیر گزر گیا. اچھا. تو ایک تحصیلدار تھا, اس نے کہا کہ سر آپ نے اچھا نہیں کیا, یہ ایک عزت دار آدمی تھا, آپ کے استقبال کے لیے آیا ہوا تھا. تو آگے جا کے کہتے ہیں وہ مڑ کے اس نے پوچھا, ہاں چاچا کیا بات ہے؟ تو انہوں نے کہا سر جی ہم آپ گاؤں تشریف لائے ہیں تو آپ نے ہمارے گاؤں کی عزت بخشی اور آپ کے سلام کے لیے ان بچوں کو لے کر آئے ہیں کہ یہ آنے والے دور میں ہمارے اس ملک کے شہری ہوں گے. صحیح. لیکن یہ گلیوں میں پھرتے ہیں, کوئی تعلیم کا ذریعہ نہیں ہے. جی. اس طریقے سے انہوں نے درخواست کی کہ آپ یہاں پر کوئی ادارہ بنائیں اور اس میں استاد دے دیں, 5 سال تک استاد کی تنخواہ بھی میں دوں گا اور میں اپنا گھر خالی کروں گا. ایک وہاں کے ایک ٹھیکیدار نے, ان پڑھ ٹھیکیدار نے, جو کسی زمانے میں شاید ہندوستان سے دولت کما کے آیا تھا, تو اس نے پیشکش یہ کی کہ زمین بھی میری, گھر بھی اپنا, گھر بھی میرا, آپ صرف استاد دے دو, اس کی تنخواہ بھی میری 5 سال. یہ ایک بڑا عجیب سی بات ہے, کیونکہ اکثر ہمارے ہاں جو اس قسم کا ماحول ہے اس میں جو ہمارے لوکل وڈیرے اور جاگیردار ان کی سخت دلچسپی ہوتی ہے کہ گورنمنٹ کے سب خرچے سے ایک بلڈنگ بن جائے اسکول کے نام پہ, تختی وہاں پہ لگ جائے اور اس کے بعد وہ ان کے ڈیرے میں کنورٹ ہو جائے. کتنی سندھ کے اندر تو ہزاروں ہزار اسکول بڑی قربانی, وہاں پہ ایک آدمی نے اتنی بڑی قربانی دی. کیا نام بتایا تھا ان کا؟ ٹھیکدار غلام محمد شاید تھا. میں اس سے ایک چیز میں ذہن میں آئی, آپ نے ذکر کیا کہ 1950 میں پولیٹیکل ایجنٹ کا دورہ اس علاقے کا, کب تک آزاد ریاست رہی تھی وہاں پہ, کب تک پولیٹیکل ایجنٹ آتے رہے؟ شاید 10 ریاستیں تھیں پاکستان کی جو بعد میں ضم ہوئی ہیں. میرے خیال ہے بھٹو کے دور کے بعد 70s اس وقت تک یہ انڈیپینڈنٹ ریاستیں تھیں. ہاں, وہ ایریا اصل میں بنیادی طور پہ مقبوضہ کشمیر کی طرح کی, جو کشمیر کی اسٹیٹ سبجیکٹ کی جو ایک صورتحال تھی, اس میں پرنسلی اسٹیٹس تھے یہ سارے, اور راجے تھے وہاں پر, مختلف خپلوں کا راجہ تھا. ون لائنر. جی. لوگ وہاں پہ خوش ہیں پاکستان میں انضمام کے بعد سے, یا ابھی تک پچھلے دنوں یاد کرتے ہیں؟ بہت زیادہ. الحمدللہ. تعلیم بہت عام ہو گئی. جی. ہمارا علاقہ تعلیم کی وجہ سے الحمدللہ معاشی پسماندگی تھی, روڈ کنیکٹیویٹی نہیں تھی, روڈ کنیکٹیویٹی آ گئی ہے. اور تعلیم میں وہاں کی سب سے بڑی انڈسٹری ایجوکیشن ہے. اچھا. اور ہمارے لوگوں کی جو سب سے بڑی ترجیح ہے وہ کوئی مال و دولت مل جاتا ہے الحمدللہ, نہیں بچوں کو تعلیم نہ ملے, سب سے بڑی اذیت ان کی یہ ہوتی ہے. اور ہمارے گاؤں سے لاسٹ ایئر ایک بچہ 96% پہ میڈیکل کی سیٹ لے کے لاہور گیا. اچھا. میرے گاؤں کا. اچھا. اور ایجوکیشن میں یعنی پورے اس ریجن میں ہمارا گاؤں سب سے آگے ہے, اور پورا علاقہ بھی ہے, اور اس میں اسی اسکول کا, اس کے پیچھے اسی اسکول کا ہاتھ ہے. جی برادر عثمانی, میرا اپنا خیال یہ کہ شاید وہ ماحول تھا کہ جس نے آپ کے اندر بھی شوق اور لگن پیدا کی, اور اگر میں غلطی پر نہیں ہوں تو آپ نے اپنے کیریئر میں جیسے بلی 7 گھر دیکھتی ہے, تو آپ نے بھی تقریباً 7 ادارے یا 7 مدارس دیکھے ہیں, اور جس میں آپ نے آغاز جو کیا اپنا ریڈ فاؤنڈیشن سے, جو کہ بہت بڑی فاؤنڈیشن ہے لکھائی پڑھائی کی, تو شاید یہ بیج آپ کے, یہ میرے لیے جو میری انسپائریشن ہے وہ میرے مرحوم والد ہیں. اچھا. اور وہ ہمارے گاؤں کی جب پہلا اسکول بنا اسی موقع پہ جب وہ پولیٹیکل ایجنٹ آیا, اور انہوں نے جب اجازت دی تو آگے سے وزٹ کر کے واپس آئے, تب استاد آ چکا تھا. جی. تو ایک تو آپ نے کہا کہ تعلیم کے اندر جو آپ کا جو شوق بڑھا اس کے اندر, اور اس کے اندر اپنا کیریئر بنانے کے لیے, ورنہ لوگ تو ڈاکٹر انجینئر بننا چاہتے ہیں, آپ نے معلم بننا چاہا, تو ایک تو وہ
اللہ ان کی مغفرت کرے، رحمت کرے ان کے اوپر. یہ جو اس گاؤں کے وہ تھے جنہوں نے بڑے تھے بیج رکھے. بالکل. اور پھر آپ کے والد مرحوم صاحب بھی، ان کا بھی ذرا تھوڑا سا بتا دیجیے. میرے مرحوم والد صاحب اسی اسکول کے جو ٹھیکدار محمد علی، میں نام بہرحال بھول رہا ہوں اس میں، خیر، تو ان کی عمر کے سلسلے میں کبھی کبھی میں اپنا بھی نام بھول جاتا ہوں، فاروقی کا گزارا کرتا ہوں. تو جو بھی نام تھا ان کا، محمد علی نام تھا، غلام صاحب جی. ان کا کہ والد صاحب ہمیشہ وہ کہا کرتے تھے کہ میری زندگی میں ایک میرے والد جو دنیا میں لے کے آئے، دوسرا میرے یہ جو چچا تھے، یعنی رشتوں میں وہ کوئی چچا نہیں تھے لیکن علم کی نسبت سے پورے گاؤں کے وہ کہتے تھے محسن ہے. جب میں مرحوم والد صاحب کہا کرتے تھے میں ہمیشہ کوئی نماز ایسی نہیں ہوتی جس میں دعا کروں اپنے والدین کے لیے تو اور ان کے لیے دعا نہ کروں. یہ استاد کا مقام اور یہ استاد کا درجہ ہے جنہوں نے وہاں پہ تعلیم کی ایک ابتدا کی ہمارے گاؤں میں. اگر تو استاد تو ایک روحانی باپ ہے. ایسا ہی ہے. اصلی باپ جو ہے، جو فطری باپ ہے، وہ تو آسمان سے زمین بلاتا ہے، اور روحانی باپ جو ہے وہ پھر اگلی دنیا کی تیاری کرتا ہے. بہت عمدہ بات ہے. تو وہ ہمیشہ یہی ذکر کرتے تھے، تو مجھے بھی ہمیشہ یہی ایک رہتا تھا کہ، اور وہ خود بھی ان کی جب میٹرک ہو گیا تو 8th کے بعد انہوں نے اپنی تعلیم، جب 8th کے بعد اپنی کتابیں وہ لے کے گاؤں گئے، گاؤں سے باہر تعلیم کے لیے گئے تھے، 5ویں تک تھی گاؤں کی تعلیم. تو وہاں سے واپس جا کے وہ اپنی کتابیں لے کے جاتے تھے بچوں، اسکول کے جو بچے 5ویں سے آگے ہوتے تھے ان کو وہ پڑھاتے تھے والنٹیئر. پھر میٹرک میں ان کی 2 جاب ہو گئی، ایک پولیس میں اس وقت انسپیکٹر کی، ASI کی، اور دوسری ٹیچر کی. تو انہوں نے استاد بننے کو ترجیح دی اور وہ جو پولیس کی جو جاب تھی وہ نہیں کی. اور وہ کہا کرتے تھے کہ میں نے اپنے پیشے کو عبادت سمجھ کے اختیار کیا. بہت عمدہ. گفتگو کا سلسلہ ابھی جاری ہے. پہلا حصہ آپ نے سنا، اب آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی دوسرے حصے میں.